बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। दो चीज़ें हैं जिन पर सबसे ज़्यादा बात हो रही है। एक है मरीम नवाज़ साहिबा इस दौरान क्या कर रही हैं, मरीम नवाज़ साहिबा की एक्टिविटीज़ क्या हैं, तो उसके ऊपर बहुत बहस हो रही है। दूसरा मामला है अलीम खान साहब, वफाकी वज़ीर हैं, बड़े पावरफुल वफाकी वज़ीर हैं। एक छोटी सी पार्टी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ कर बनाई गई और ये दावे किए गए कि ये तकदीर बदल देगी, ये पाकिस्तान में स्टेबिलिटी लेकर आएगी, इस्तेहकाम लाएगी, उसके रहनुमा हैं। और इतनी छोटी पार्टी होने के बावजूद एक बहुत ही पावरफुल मिनिस्टर हैं। उनकी जो पार्क व्यू सोसाइटी है उसके ऊपर बहुत बात हो रही है और कुछ बहुत ही दिलचस्प हुआ है। वो ज़मीन जिसके ऊपर कब्ज़ा कर लिया गया था, दरिया ने अपनी ज़मीन का कब्ज़ा छुड़वा लिया अलीम खान साहब से, और वो एनओसी जो पंजाब हुकूमत ने जारी किया था, असदुल्ला खान साहब ने उसके हवाले से बड़ी एक ज़बरदस्त वीडियो की है, कुछ तफसीलात सामने रखी हैं कि मरीम नवाज़ साहिबा की जब 2024 में हुकूमत कायम हुई तो आगाज़ के ही दिनों में, यानी पहले 10 दिनों में, 24 फरवरी को गालिबन वो वज़ीर आला बनी और विदिन 10 डेज़ और 8 डेज़, यानी कि एक हफ़्ते के अंदर अंदर को 3 या 4 मार्च को एनओसी, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जारी किया गया अलीम खान साहब की जो ये सोसाइटी है उसको रूडा की तरफ से, और जो दीगर महकमे हैं उनकी जानिब से उसको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जो है वो जारी कर दिया गया। वो जो नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट है वो बड़े दिलचस्प अंदाज में मनसूख हो गया है, कैंसिल हो गया है। बड़ा दावा किया है हुकूमत ने, नून लीग की हुकूमत ने, कि कार्रवाई होगी। और सबसे अहम और दिलचस्प पहलू इस सारी कहानी का ये है कि जो केस है, जो मुकदमा है, ये सबसे ख़तरनाक जज के सामने लग गया, और वो जज 26वीं आईनी तरमीम वाला जज नहीं है। अगर अलीम खान साहब का मुकदमा, अलीम खान साहब का मुद्दा किसी ऐसे जज के सामने जाता जो 26वीं आईनी तरमीम के बाद ज़ेरे बार है या ज़ेरे दाम आ चुका है, तो शायद वो फ़ैसला जो है वो अलीम खान साहब के हक़ में होता। लेकिन जिस जज ने फ़ैसला सुनाया है वो जज किसी की नहीं सुनता, वो जज बहुत ख़तरनाक है। बड़ी ही दिलचस्प कहानी है। दो चीज़ें मैं आपको सुनवाऊँगा। एक तो मुसद्दिक मलिक साहब ने जो दावा किया, जो मुझे नहीं लगता कि पूरा होगा, अलबत्ता ये उनका दावा ज़ाहिर है कि एक बड़ा इंपॉर्टेंट है, और अगर वो ये कर गुज़रें या उनकी ये हुकूमत कर गुज़रे तो वो चाहे फॉर्म 45 की हुकूमत है, चाहे फॉर्म 47 की हुकूमत है, क्रेडिट जो है वो उनका बनेगा अगर वो ये कर गुजरें, और बड़ी अच्छी बात होगी कि वो ये कर गुजरें। दूसरा, कुछ दावे मैं आपको सुनवाऊंगा अलीम खान साहब के, जो अलीम खान साहब करने का मंसूबा बना चुके थे। कुछ उन्होंने गुफ्तगू इमरान खान के मुतल्लिक की थी, और फिर हम बात करेंगे कि ये दरिया जो है, इस दरिया ने क्या किया है, इसने किस तरीके से ज़मीन का कब्ज़ा छुड़वाया और वो मंसूबा जो बनाया गया था उसको कैसे खाक में मिलाया। लेकिन आगाज़ में ज़रा इसकी तमहीद को जो है वो बांधते हुए मैं आपको बताऊं कि कोरोना जब आया था दुनिया में और पूरी दुनिया स्टैंड स्टिल पर आ गई थी, लॉकडाउन लग गया था, कमर्शियल एक्टिविटीज़ रुक गई थी, डोमेस्टिक एक्टिविटीज़ भी हॉल्ट हो गई थी, इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ जो हैं वो भी रुक गई थी, जहाज़ उड़ना बंद हो गए थे, इंटरसिटी ट्रैवल बंद हो गया था, लोग अपने घरों में महसूर हो गए थे, कारखाने बंद हो गए थे, गाड़ियाँ चलना बंद हो गई थी। ये वो वक्त है, ज़ाहिर है कि इस्लामाबाद में भी लॉकडाउन की कैफियत थी, और उन दिनों ये मैं मई, अराउंड मई जून जो है उसकी बात कर रहा हूँ, एग्जैक्ट डेट मुझे याद नहीं, लेकिन ये वो वक्त था कि ज़ाहिर है कि जब कंप्लीट लॉकडाउन की कैफियत थी, रोड्स के ऊपर आप आते थे तो पुलिस या नाके आपको रोक लिया जाता था, शनाख्त तलब की जाती थी, आपको जाने की इजाज़त नहीं होती थी। मैं उन दिनों एक इंटरनेशनल इंग्लिश न्यूज़ चैनल है इंडस, मैं उसका ब्यूरो चीफ था, तो ज़ाहिर है कि हमें ख़बर के शोबे से वाबस्ता होने की वजह से हमें इजाज़त होती थी कि हम आ जा सकते थे। तो फिर उस दौरान सड़कें खाली होती थी, तो कभी कभी जो है वो यूँ समझें कि ड्राइव पे भी निकल जाया करते थे। तो मैंने जो मार्गला रोड इस्लामाबाद है उस पर तेंदुआ या लेपर्ड, चीता, उसको स्पॉट किया, और वो बिल्कुल मार्गला रोड के ऊपर मौजूद था। उसके बाद मैंने एक वीडियो की थी जिसमें बहुत ज़्यादा इस हवाले से स्टडी करने के बाद वो वीडियो इस मौजू के मुतल्लिक थी कि जो नेचर है वो रिकैप्चर करती है, रिक्लेम करती है अगर एनक्रोच किया जाए, अगर तजावुज़ात कायम की जाएँ, आप कुदरत से, आप फितरत से, आप नेचर से कुछ छीनने की कोशिश करें या उसके ऊपर तजावुज़ करें, तो वो अपना जो एरिया है उसको रिक्लेम करती है। और फिर उसमें हमने कुछ स्टोरीज़ डिस्कस की थी। एक तो ये कि किस तरीके से ये जो ज़ाहिर है कि मार्गला हिल्स हैं, ये एक नेचुरल हैबिटेट है तेंदुओं की या लेपर्ड्स की,
اور ظاہر ہے کہ ایک کمرشل ایکٹیویٹی کی وجہ سے ریزیڈنس ہے لوگوں کے آنا جانا ہے، گاڑیاں ہیں، اس کی وجہ سے وہ پہاڑوں کے کسی چوٹیوں کے یا دوسری سائڈ کے اوپر محدود ہو گئے ہیں۔ ماضی میں ظاہر ہے کہ یہاں پر آتے ہوں گے تو ابھی بھی کبھی کبھار جب سکون کا وقت ہوتا ہے تو وہ یہاں پر سپاٹ ہو جاتے ہیں۔ پھر ہم نے ایک خبر ڈسکس کی تھی کہ وینس اٹلی کے ساحلوں کے اوپر 70 سال کے بعد وہ جو کشتیاں جو زہریلا ظاہر ہے کہ جو ایمیشنز چھوڑتی تھیں اور پولوشن تھی پانی کی، اس کی وجہ سے ڈالفنز نے ان ساحلوں پر آنا چھوڑ دیا تھا، تو کوئی 70 سال کے بعد ڈالفن جو ہے وہ ان ساحلوں پر سپاٹ کی گئی۔ پھر ایک بی بی سی نے بڑی مشہور سٹوری کی تھی غالباً انڈیا میں ہماچل پردیش کے کسی گاؤں کی، کہ وہاں کے جو مکین ہیں، وہاں کے جو باسی ہیں، وہ ایک دن صبح سو کر اٹھے اور اپنی چھتوں پر کھڑے ہو کر انہوں نے ایک عجیب نظارہ دیکھا کہ ان کے گاؤں سے 270 کلومیٹر دور جو ہمالیہ کے پہاڑ تھے وہ ان کو اپنے گھر کی چھتوں سے نظر آ رہے تھے۔ اور پھر بی بی سی نے ایک اس گاؤں کے سب سے بوڑھے شخص کا انٹرویو کیا اور اس بوڑھے شخص نے بتایا کہ اس نے خود تو نہیں لیکن بچپن میں اپنے دادا سے یہ سنا تھا کہ اس کے دادا نے اپنے بچپن میں یا اپنی جوانی کے وقت میں اپنے گھروں کی چھتوں پر کھڑے ہو کر یہاں سے پہاڑیاں دیکھا کرتے تھے۔ وہ کہتے تھے کہ وہ بوڑھا شخص کہتا ہے کہ ہم سمجھتے تھے کہ یہ صرف قصے کہانیاں ہیں، جھوٹ بولتے ہیں دادا جی، لیکن آج جب نیچر نے خود کو کیپچر کیا اور ہیل کرنا شروع کیا، کمرشل ایکٹیویٹی رک گئی، جو انڈسٹریل ایکٹیویٹی ہے، جہاز اڑنا بند ہو گئے، دھواں جو ہے وہ تو فضا صاف ہوئی، اوزون کی لیئر نے خود کو ریپیئر کرنا شروع کیا، اور وہ منظر جو کبھی کسی نے شاید 100 سال میں نہیں دیکھا تھا، تو وہ پہاڑ کا منظر جو ہے وہ اس گاؤں کے باسیوں نے اپنی چھتوں پر کھڑے ہو کر دیکھا۔ بہرحال جو نیچر ہے اس کا ایک رول ہے، اور اس فنومینا نے اب ہمیں بھرپور طریقے سے بتایا ہے، اپنی موجودگی کا احساس دلایا ہے۔ تو وہ دریائی زمین جس کے اوپر غیر قانونی تعمیرات جو ہیں وہ کی گئیں، ظاہر ہے کہ جو لوگ گاؤں دیہات سے یا جو دریائی زمینیں ہیں ان سے واقف ہیں، ان کو معلوم ہے کہ ایسی زمینیں ان کا ریٹ بہت کم ہوتا ہے، اور ان کا اگر آپ پٹے پہ یا ٹھیکے پہ مستاجری پہ یہ زمین اٹھاتے ہیں تو وہ بھی آپ کو بہت سستی ملتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں ایک فصل جو ہے وہ اگتی ہے سردیوں کے موسم کی، گرمیوں کے موسم میں وہاں پر کیونکہ پانی ہوتا ہے، دریا کا جو پاٹ ہے وہ پورا کا پورا بھر جاتا ہے، لہٰذا ان زمینوں کو جو ہے وہ ظاہر ہے کہ پھر لوگوں کی ملکیتی زمینیں ہوتی ہیں، دریا اپنا رخ راستہ بھی تبدیل کرتا ہے، کبھی اس کا بہاؤ کسی جانب ہوتا ہے، کبھی پانی زیادہ آتا ہے، کبھی پانی کم ہوتا ہے، تو ظاہر ہے کہ دریا کے سکڑنے اور پھیلنے کا عمل جو ہے وہ صدیوں سے، سال ہر سال سے چلتا آ رہا ہے۔ اور اگر دریائے سندھ کی تاریخ کو پڑھیں یا اس کا جو انڈس ریور سسٹم ہے اس کو پڑھیں تو آپ کو معلوم ہے کہ یہ کروڑوں سال پرانا، 4-5 کروڑ سال پرانا جو دریا ہے، اس کے ٹریسز موجود ہیں، اور لگ بھگ 1 کروڑ 80 لاکھ سال سے یہ اسی دھارے پہ، اسی روٹ پہ کم و بیش جو ہے وہ بہ رہا ہے، اور اس کے ٹریسز موجود ہیں، اور انڈس واٹر سویلائزیشن جو ہے وہ اس کے کنارے آباد ہوئی ہے۔ اور ظاہر ہے کہ انسانی تمدن کی تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ لوگ اپنے گھر جو ہیں وہ دریا کے کنارے بناتے ہیں، اور جب وہ صحرا میں رہتے ہیں تو خیمے لگاتے ہیں، تو بڑے بڑے شہر آباد ہیں۔ اب ایک بڑی بحث ہے کہ روڈا عمران خان کے دور میں وہاں پر یہ ہو رہا تھا، فلاں ہو رہا تھا، لیکن فیکٹ آف دا میٹر از کہ اس سارے معاملے میں این او سی جو ہے وہ بالآخر آ کر جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ کی حکومت میں جاری ہوا۔ اب عمران خان کا ایگزیکٹ منصوبہ تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ یہ نہیں تھا، کچھ اور تھا، اور ایک لمبی بحث ہے، لیکن علیم خان صاحب جو ہیں وہ کچھ دعوے کر رہے تھے، اور وہ جو دعوے ہیں وہ میں آپ کو سنواتا ہوں، اور اس میں آپ کو ظاہر ہے کہ کچھ ایسی چیزیں بھی نظر آئیں گی جو غریب غربا کے لیے نہیں ہوتی، یعنی کہ غریب غربا جو ہیں ان کے لیے نہیں بلکہ اشرافیہ کے لیے پریسٹیج بلاک کی باتیں۔ یہ جو پارک ویو سوسائٹی ہے نا، اس کے بلاکس بڑے انٹرسٹنگ ہیں، سلور بلاک، پرل بلاک، موتی والا یعنی کہ بلاک جو ہے نا، پلیٹینم، ٹوپاز، مختلف جو قیمتی سے قیمتی دھاتیں ہو سکتی ہیں یا جو نگ ہو سکتے ہیں، جو پتھر ہو سکتے ہیں، ان کے ناموں پر ہے۔ ڈائمنڈ بلاک ہے، ایگزیکٹو بلاک ہے، اوورسیز بلاک ہے، جیسمین بلاک، اور پھر بات ہو رہی تھی ایک پریسٹیج بلاک کی۔ علیم خان صاحب دعویٰ کیا کر رہے تھے، کچھ باتیں جو وہ بتا رہے تھے، اس پر آنے سے پہلے میں آپ کو سنوا دیتا ہوں مصدق ملک صاحب جو حکومت کی طرف سے بتا رہے ہیں کہ کیا ہوگا، ذرا یہ کوئکلی سنیے۔ رک گیا، انف از انف۔ یہ وزیر اعظم بھی کہہ چکے ہیں کہ کوئی ریاست سے زیادہ طاقتور نہیں ہے، اور اس سال میں آپ کو نظر آ جائے گا۔ یہ سب لوگ جو اپنے آپ کو طاقتور سمجھتے ہیں طاقتور، اللہ ان کی طاقت میں بھی اضافہ کرے، اللہ ان کی دولت میں بھی اضافہ کرے۔
मगर गरीब को बर्बाद करेंगे तो रियासत आड़े आ जाएगी, और गरीब को बर्बाद कर रहे हैं और रियासत अब आड़े आएगी। अब देखेंगे कौन ज्यादा ताकतवर है, रियासत या ये चंद सेठ। तो ये तमाम इल्लीगल तजावुजात, ये तमाम इल्लीगल होटल, ये तमाम इल्लीगल जो रिजॉर्ट हैं, जो नीचे की कच्ची बस्तियों के लिए बर्बादी का बायस बनते हैं और उनके खानदान खा जाते हैं। 800 लोग शहीद हो चुके हैं, 800, इतने तो जंग में नहीं होते। तो ये जंग है, और ये मॉनसून का सीजन जो है ये ऐलान जंग है हमारा, कि अब हम रुकेंगे नहीं, अब हम आगे बढ़ेंगे और इन तमाम चीजों को हटाएंगे। हम पानी के रास्ते से अपनी बस्तियां निकालेंगे, हम पानी के रास्ते से अपने बच्चों को निकालेंगे। अच्छा, अब दावा तो कर दिया, इसमें ज़रा हाउसिंग सोसाइटीज़ भी शामिल कर लें इसमें, चाहे वो कोई कितना ताकतवर सेठ हो, कोई कितना ताकतवर जो है वो सियासतदान हो, वो जिस भी कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट के तहत किसी काबीना का हिस्सा हो, उससे भी ज़रा बाज़ पुरस कर लें। कहने को इसमें कुछ इलीगल नहीं है। वो जो दरियाई ज़मीन होती है, उस दरियाई ज़मीन की मलकियत यकीनन जो दरिया के किनारे भी होती है वो लोगों की मलकियत ही होती है। आपने वो सस्ते दामों, क्योंकि मैंने आपको बता दिया कि वो ज़मीन उतनी कीमती नहीं होती, क्योंकि उसकी जो एग्रीकल्चरल वैल्यू है वो उतनी ज़्यादा नहीं होती, पानी से भर जाती है, फसल ज़ाहिर है कि एक सीज़न में हो सकती है, एक सीज़न में नहीं हो सकती, तो वो सस्ती ज़मीन होती है, आपने किसी ने भी ख़रीद ली। लेकिन वहाँ पर एक हाउसिंग सोसाइटी बनाकर, और उस हाउसिंग सोसाइटी में लोगों को 10,000 रुपये मरला ख़रीदी हुई ज़मीन, या चलें ज़्यादा कर लें 90,000 रुपये मरला ख़रीदी हुई ज़मीन, आप जो है वो 1-1 करोड़ रुपए जो है वो 10-10 लाख, 15-15 लाख, 20-20 लाख रुपए मरला में बेचें, करोड़ों रुपए के प्लॉट बेचें, और आपको ये मालूम भी हो कि साल में एक वक्त ऐसा आता है कि अगर दरिया बफर जाए तो फिर वो इस इलाके में दाखिल हो जाएगा। बड़े अफसोसनाक मनाजिर हैं, लोगों की ज़िंदगी भर की जमा पूंजी जो है लुट गई है, बर्बाद हो गई है, लोगों के घर जो हैं वो पानी में सबमर्ज नज़र आते हैं, कश्तियाँ चल रही हैं उन ब्लॉक्स में, जिन ब्लॉक्स के बारे में मैंने आपको बताया कि बड़ी बात की जा रही थी, वहाँ पर लोगों को रेस्क्यू किया जा रहा है, खाली कर लिया गया। वो तमाम ब्लॉक्स जिनके बारे में, कोई ट्यूलिप ब्लॉक की बात हो रही है, दीगर ब्लॉक्स की, और वहाँ के जो मनाज़र हैं बड़े अफसोसनाक हैं। इस पे जस्टिस क्या हो सकती है, उस पर आने से पहले मैं आपको ज़रा हैरान कुन ज़रा एक क्लिप जो है वो अलीम खान साहब का सुनाता हूँ, उसको सुनिए कि उनका मंसूबा क्या था और क्या कुछ था, वो भी ज़रा सुनो। एक बहुत अच्छा ब्लॉग जो है, इसके बाद हम वो भी उसके ऊपर काम कर रहे हैं, एक प्रेस्टीज के नाम से, और उसके अंदर हम अपना एक क्लब हाउस बनाने लगे हैं। उसके ऊपर जो है वो हम अपना पैडल टेनिस वो बनाने लगे हैं। उसके अंदर अपनी एक मॉस्क बनाने लगे हैं, उसको सिक्योर करने लगे हैं, उसके इर्द गिर्द 4 दीवारी करने लगे हैं, उसकी अपनी एंट्रेंस बनाने लगे हैं, अपना गेट बनाने लगे हैं, और ताकि ये कि वो वहाँ पे जो प्रेस्टीज वाले हैं उनके पास सारी सहूलतें जो है उनके अपने ब्लॉक में, और उसके मुताबिक हैंड ओवर करेंगे हम उनका पोजेशन 2 महीने या 3 महीने के अंदर मैक्सिमम। ये जो ब्लॉक होगा इंशाल्लाह ताला ये इसका एक मिसाली ब्लॉक होगा, और मैं चाहता हूँ कि इस तरह अब हम अपनी सोसाइटी में उन लोगों को भी शामिल करें जो कि थोड़े से ज्यादा एक्सपेंसिव प्लॉट लेने के लिए तैयार है, लेकिन उनको अपनी सिक्योरिटी चाहिए, सेफ्टी चाहिए, अपना इस तरह का माहौल चाहिए कि जहाँ पे बच्चे जो है वो सारा दिन बाहर फिर सके और उनको कोई मसला ना हो, और गेटेड कम्युनिटी हो, हर तरफ उसकी 4 दीवारी होगी, और उधर एंट्री और एग्जिट के पॉइंट्स जो है उनको मॉनिटर किया जाएगा, और वहाँ पे कोई बंदा भी मेंबर के कार्ड के बगैर एंटर नहीं हो सकेगा, और उनकी जो फैसिलिटीज है वो भी सिर्फ उन्हीं मेंबर्स के लिए होंगी। जैसे कि क्लब हाउस है वो सिर्फ उन्हीं के लिए होगा, और वहाँ पे इसी तरह जो मस्जिद है और बाकी चीजें वो एक्सक्लूसिवली उसी ब्लॉक के लिए होंगी। इसी तरह अब इंशाल्लाह ताला हम आगे इसके अंदर मुख्तलिफ एरियाज में कमर्शियल एरियाज डिजाइन करेंगे। इसके बावजूद के मार्केट बहुत स्लो थी पिछले 2 साल, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने आज तक अपनी डेवलपमेंट ना रुकने दी है, ना हमने अपनी एक्सपेंशन रुकने दी है, और अल्हम्दुलिल्लाह आज आप जब जाके देखते हैं तो पिछले 2 साल के मुकाबले में सोसाइटी की बाउंड्रीज जो है वो बहुत बहुत दूर तक जा चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। तो अलीम खान साहब ने कहा कि प्रेस्टीज ब्लॉक बनाएंगे, इज्जत होती है, इज्जतदारों का ब्लॉक, और इज्जत जो है वो ज़ाहिर है कि हमारे यहाँ कुछ लोगों की नज़र में या इज्जतदार वो होते हैं या प्रेस्टीज उनकी होती है, ऑनर उनका होता है जो पैसे वाले लोग होते हैं। तो पैसे वालों के लिए ब्लॉक बनाएंगे जिसकी अपनी दीवार होगी, अपना दरवाज़ा होगा, अंदर किसी शख्स को कार्ड दिखाए बगैर नॉन मेंबर को दाखिले की इजाज़त नहीं होगी, वहाँ पर सिक्योरिटी का ये निज़ाम होगा, वहाँ पर इस किस्म के क्लब्स होंगे, ऐसा जनाब उसका माहौल होगा। तो बग़ैर मेंबरशिप कार्ड के पानी घुस गया,
پانی نے بتایا کہ میں یہ زمین کس کی ملکیت ہے، یہ دریا کی ملکیتی زمین ہے، اور دریا نے آ کر اس جگہ پر بتایا کہ کہاں کہاں پر میرا قبضہ ہے، کون سی جگہ ہے جس کو انکروچ کیا گیا ہے، دریا کے راستے پر کہاں کہاں تجاوز کیا گیا ہے، یعنی مارکنگ کی ہے دریا نے آ کر۔ اور دریا نے، یہ جو جج ہے یہ جج دریا بنا ہے، اس دریا نے، اگر یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت کا فیصلہ نہیں ہے، یہ جو ہے وہ موجودہ چیف جسٹس کی عدالت کا یا عالیہ نیلم صاحبہ کی عدالت کا فیصلہ نہیں ہے، یہ فیصلہ جو ہے وہ امین الدین خان صاحب کی عدالت کا نہیں ہے، لیکن یہ قدرت کی جو عدالت ہے، نیچر کی جو عدالت ہے، اس کا یہ فیصلہ ہے۔ دریا نے آ کر مارک کیا ہے کہ میں کہاں کہاں تک میری حد بندی ہے، کہاں کہاں میرے اندر تجاوز کیا گیا ہے۔ اس بات سے، اس بحث سے ہٹ کر کہ کس نے کون سا این او سی لے لیا تھا، دریا نے اپنا ایک آبجیکشن سرٹیفکیٹ جاری کیا ہے اس این او سی کے سامنے، جو شاید پنجاب حکومت ڈائریکٹلی جاری نہ کرتی ہو، روڈا کرتی ہو، لیکن وہ بھی ظاہر ہے کہ ذیل میں انہی کے جو ہے وہ ماتحت اور تابع آتا ہے، حکمرانوں کے تابع آتا ہے۔ تو وہ جو این او سی، نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ جاری کیا گیا تھا علیم خان صاحب کی سوسائٹی کو، دریا نے اس کے اوپر آبجیکشن سرٹیفکیٹ جاری کر دیا ہے۔ دریا نے آ کر لکیر کھینچی ہے پورے پنجاب میں، اور یہ بتایا ہے کہ میری عملداری اور میرا ایریا کہاں کہاں تک ہے۔ اگر آپ وہاں پر انکروچ کریں گے تو یہ یاد رکھیں، چاہے 2 سال بعد آؤں، چاہے 4 سال بعد آؤں، چاہے 10 سال بعد آؤں، لیکن میں آؤں گا اور میں آ کر بتاؤں گا۔ تو لہٰذا یہ جو سارا کام کیا گیا ہے، اور اس میں پھر جن لوگوں کی جمع پونجی لٹی ہے، ان کا مدعا کیسے ہوگا؟ دعویٰ تو مصدق ملک صاحب نے بہت کر دیا، وہ زیادہ گفتگو جو کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اس کا فوکس ظاہر ہے کہ خیبر پختونخوا نظر آتا ہے، لیکن ذرا پنجاب کے اوپر بھی نظر دوڑائیں کہ جن لوگوں کو یہ اجازت ملی اور کوڑیوں کے مول اٹھائی ہوئی زمین، اس کو ملٹی پلائی کر کے، 100 سے ملٹی پلائی کر کے جو لاکھوں ہیں ان کو اربوں خربوں میں کنورٹ کیا گیا، اور پیسہ جو ہے وہ ظاہر ہے کہ عام لوگوں نے دیا، انڈیویجولز نے دیا، اس پیسے کو کا مدعا کیسے ہوگا؟ اب آپ یہاں پر جو دریا کا راستہ ہے، جہاں جہاں دریا نے پہنچ کر بتایا ہے کہ یہ میرا ایریا ہے، کیا وہاں پر موجود لوگوں کو کمپنسیٹ کریں گے؟ وہاں کے جو پلاٹ بیچے گئے ہیں، کیا کسی بھی سیٹ کو، ناٹ جسٹ علیم خان صاحب، ان کو بتائیں گے، ان کو مجبور کریں گے کہ اب آپ ان کو اٹھائیں اور ان کو کسی اور جگہ جو ہے وہ کمپنسیشن دیں، ان کا مدعا کریں، ان سے جو اضافی پیسے مانگے گئے تھے وہ واپس دیں۔ ایک چیز میں آپ کو اور ضرور علیم خان صاحب کی سنوا دوں، جو انہوں نے عمران خان کے ساتھ، جب عمران خان نے کہا کہ ان کی کو 300 ایکڑ زمین تھی جس کو یہ ریگولرائز کروانا چاہ رہے تھے یا جس کو لیگل کروانا چاہ رہے تھے، وہاں پر ہاؤسنگ سوسائٹی بنانا چاہ رہے تھے، اس پہ علیم خان نے کیا جواب دیا تھا؟ اگر مجھے یہ پتا ہوتا کہ 2010 میں نے عمران خان کا ساتھ اس لیے دینا ہے کیونکہ 2018 میں عمران خان صاحب نے وزیر اعظم بننا ہے، اور اس کے بعد میں نے وہاں پہ 300 ایکڑ زمین خریدنی ہے اور اس کو بعد میں لیگلائز ان کے لیے کرانا ہے، تو بہت ہی میرا اس کا مطلب میرا ویژن کو بہت ہی دور کا ہے کہ میں 8 سال 10 سال پہلے ہی مجھے پتا لگ گیا تھا کہ یہاں پہ 300 ایکڑ زمین خریدوں گا اور اس دن عمران خان وزیر اعظم ہوں گے جن سے میں یہ جا کے لیگلائز کرواؤں گا۔ حقائق یہ ہیں کہ یہ زمین جو ہے یہ 300 ایکڑ نہیں ہے، میرے پاس سوسائٹی میں 3000 ایکڑ سے زیادہ زمین موجود ہے، اور خان صاحب جس 300 ایکڑ کی بات کر رہے ہیں کہ اس کا شاید وہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ وہ زمین جو ہے وہ اس کا سٹیٹس تبدیل ہو رہا ہے، کیونکہ میں نے وہاں پہ زمین کوئی جو ہے وہ ایکوائر نہیں کرائی، میں نے وہاں کے لوکل زمینداروں سے زمینیں خریدی ہیں۔ یہ جو زمین جس کی وہ بات کر رہے ہیں، یہ زمین اب روڈا کے انڈر آ گئی ہے، جو کہ عمران خان صاحب نے بنوائی ہے روڈا، اور یہ روڈا وہ ہے جس نے لوگوں سے زمین ایکوائر کی ہے سرکاری ریٹ پہ، جو کہ چند لاکھ روپے کے گیز خریدی گئی ہیں اور بعد میں اپنے من پسند جو ڈیولپرز ہیں ان کو یہ بانٹی گئی ہے۔ وہ جو من پسند ڈیولپرز ہیں ان میں کون کون شامل ہے، ان میں کن کن لوگوں نے مفاد لیا ہے اور ان کا عمران خان صاحب کے ساتھ کیا تعلق ہے، اب اس کی انویسٹیگیشن بھی ہونی چاہیے۔ کیا اس میں وہ ڈیولپر بھی شامل ہیں جن کے پاس میڈم فرا جو ہے وہ دبئی میں جا کے مقیم تھی، جن کے جہاز کے اوپر وہ پھرتی رہی ہیں اور جس کے قریبی روابط کی وجہ سے عمران خان صاحب کے ساتھ بھی ان کا تعلق بنا؟ میں بھی چاہ رہا تھا کہ کوئی باتیں جو ہیں وہ دل کی دل میں ہی رہ جائیں، لیکن اگر آپ کھلوانا چاہتے ہیں تو پھر ساری کھلنی چاہیے، اور پھر میں آپ سے چاہتا ہوں کہ آپ آئیں کسی چینل پہ بیٹھیں، ساتھ مجھے بھی بٹھائیں، ساتھ جہانگیر ترین کو بھی بٹھائیں، اور پھر لوگوں کے سامنے سچ بولتے ہیں ہم تینوں، پھر پتہ لگے آپ کا کہ آپ کیا کہہ رہے تھے اور ہم کیا کہہ رہے تھے، آپ کا کیا موقف تھا، ہمارا کیا موقف تھا۔ اب ظاہر ہے کہ علیم خان کا موقف اپنی جگہ، عمران خان نے اس کے اوپر جو موقف دیا تھا
ایک وقت وہ اپنی جگہ، لیکن یہ بات تو انہوں نے تسلیم کی کہ انہوں نے لوکل ذمہ داروں سے زمین لی. لوکل ذمہ داروں سے آپ زمین لیں، وہاں پر ذمہ دارا کریں، وہاں پر آپ فصلیں اگائیں، آپ گندم اگائیں، آپ کچھ اور اگائیں، لیکن آپ یہ مت کریں جو آپ نے کیا کہ وہاں پر آپ نے لوگوں کو کہا کہ یہ بڑی زبردست جگہ ہے، یہاں پر آئیں، یہاں پر آ کے اپنا گھر بنائیں. لوگ اپنا گھر بار بیچ کے، کوئی اپنی ریٹائرمنٹ کے بعد اپنی پینشن کے پیسوں سے، کوئی پوری زندگی کی جمع پونجی، کوئی اپنی وراثتی جائیداد اس کو بیچنے کے بعد، یا کوئی اپنے خون پسینے سے پیسہ کمانے کے بعد، ہوں گے اس درمیان میں ایسے لوگ بھی جن کے پاس شاید کوئی لیگل پیسہ نہ ہو، لیکن بہت سارے میجورٹی ایسے لوگ ہوں گے کہ جنہوں نے اپنے خون پسینے سے کمایا ہوا پیسہ آپ کی اس بات کے اوپر کہ یہ بڑی بہترین جگہ ہے اور یہاں پر آسائش کے بہترین مواقع جو ہیں وہ موجود ہیں، اور وہ دھوکہ کھا گئے اور دریا کے پاٹ میں بنی ہوئی جگہ، اس کے دریا کے پیٹ کو کاٹ کر بنائی گئی ہاؤسنگ سوسائٹی، اس میں دریا نے آ کر بتایا کہ یہ ایریا وہ ہے جہاں پر آپ کی یہ ہاؤسنگ سوسائٹی بطور جج دریا نے بتایا کہ لیگل ہے. بہرحال میری اپنی اسیسمنٹ یہ ہے کہ جو پانی ہے، پانی اتر جائے گا، لوگوں کا غصہ بھی اتر جائے گا، لوگوں کا جو ہے وہ پارا جو چڑھا ہوا ہے وہ بھی نیچے آ جائے گا، معاملہ محو ہو جائے گا. اور مجھے نہیں لگتا کہ کوئی ایسا سیریس ایکشن ہوگا ان طاقتوروں کے خلاف جن طاقتوروں کی ہم بات کر رہے ہیں، چاہے وہ پھر کوئی ADCR ہوتا ہے، چاہے وہ پھر کوئی سیاستدان ہوتا ہے. ان کے پاس بچنے کے لیے بہت سے راستے ہوتے ہیں، اور علیم خان صاحب سے اگر کبھی اس معاملے کے اوپر باز پرس ہو گئی تو وہ بھی ہم دیکھیں گے. کم از کم اس دور میں تو ممکن نظر نہیں آتا. اور ظاہر ہے کہ ان کی ایک ہاؤسنگ سوسائٹی جس طریقے سے ان کی ویب سائٹ پر جائیں، آپ کو یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ وہ جو پرتگال والا معاملہ چلا تھا، پرتگال کی جو شہریت ہے وہ انویسٹمنٹ کے تھرو آفر کرنے والی جو سوسائٹی ہے وہ بھی پارک ویو سوسائٹی ہی ہے. دیز آر دا ڈیٹیلز. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اب تک کے لیے اتنا، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.